वालेकुम, मेरा नाम साद अहमद कमाल है। आप रिफ्लेक्शन में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है सैयद हारिस नदीम। अस्सलाम वालेकुम हारिस। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र, आप बताइए। जी अल्लाह का करम। हारिस भाई, मैं सूरह नूर की आयत पढ़ रहा था, तो उसमें आयत नंबर 35 में लिखा हुआ था कि अल्लाह ताला ज़मीन और आसमान का नूर है। इससे क्या मुराद है? बिल्कुल, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। इसकी चंद आयत हैं, उसको मैं अभी पढ़ना पसंद करूँगा। अल्लाह आसमान और ज़मीन का नूर है। इसके नूर की मिसाल ऐसे है, गोया एक ताक है जिसमें चिराग है, और चिराग एक पिंदील में है। पिंदील ऐसी साफ और शफाफ है कि गोया मोती का सा चमकता हुआ तारा। इसमें एक मुबारक दरख्त का तेल जलाया जाता है, यानी जैतून के। जैतून ना के मशरिक की तरफ है ना के मगरिब की तरफ। ऐसा मालूम होता है कि इसका तेल ख्वाह आग इसे ना भी छुए जलने को तैयार है। बड़ी रोशनी पर रोशनी हो रही है। अल्लाह अपने नूर से जिसे चाहता है सीधी राह दिखाता है, और अल्लाह अपनी मिसालें बयान फरमाता है तो लोगों के समझाने के लिए, और अल्लाह हर चीज़ से वाकिफ है। वो कंदील उन घरों में है जिनके बारे में अल्लाह ने इरशाद फरमाया है कि बुलंद किए जाएंगे, और वहाँ अल्लाह के नाम का जिक्र किया जाएगा, और इनमें सुबह व शाम उसकी तस्बीह करते रहेंगे। यानी ऐसे लोग जिनको अल्लाह के जिक्र और नमाज पढ़ने और ज़कात देने से ना तो सौदागरी गाफिल करती है, ना खरीद व फरोख्त गाफिल करती है, वो इस दिन से जब दिल खौफ और घबराहट के सबब उलट जाएंगे और आंखें ऊपर को चढ़ जाएंगी, डरते हैं। इन आयत को भी हमने पढ़ा है, और इन आयत के ज़रिए हम इन बातों को समझे हैं। सबसे पहला इसका जो मैं आपको बता दूं कि सूरह नूर अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें पर्दे के हवाले से और नज़रों की जो हिफाजत है उस हवाले से जो है इसमें हमें ताकीद मिलती है, इसमें अल्लाह ताला के अहकामात मिलते हैं। तो यानी अल्लाह ताला की शरीयत के उसूल जो हैं वो इसमें हमें स्पेशली इसमें हमें मिलते हैं। और यहाँ पर नूर से मुराद है अल्लाह पाक ज़मीन और आसमान का नूर है। इससे मुराद ये है कि अल्लाह पाक हिदायत के नूर की बात हो रही है। यहाँ पर एक्चुअली हिदायत के नूर की बात हो रही है कि अल्लाह पाक ज़मीन और आसमान का नूर है, और उसके नूर की मिसाल ऐसे है कि गोया एक ताक है जिसमें चिराग है, और चिराग एक कंदील में है। यानी चिराग मौजूद है, और वो चिराग एक ऐसे शीशे के बर्तन में है कि वो चमक रहा है, और वो चमक भी इस तरह से रहा है कि वो खुद एक तारा की तरह, यानी कि चमकदार है, यानी कि उसकी ब्राइटनेस बढ़ती जा रही है, और वो कंदील में है। और वो कंदील ऐसी है जैसे मोती का सा चमकता हुआ तारा। इस मुबारक दरख्त का तेल जलाया जाता है, यानी जैतून। अब इसमें जैतून की मिसाल क्यों दी जा रही है? जैतून का नाम इसलिए लिया गया है इसमें क्योंकि जैतून का दरख्त जो है वो उसका जो तेल निकलता है, उसका जो तेल होता है जैतून का, उसका तेल इतना ज़्यादा, यानी ना उस तेल की बदबू होती है ना उस तेल का धुआं होता है। यानी उस ज़माने के हिसाब से काफ़ी अच्छी मिसाल देने की कोशिश की गई है। अब आज के दौर में तो अगर मिसाल दी जाएगी तो लाइट की बात की जाएगी, बल्ब की बात की जाएगी, लेकिन क्योंकि ये उस दौर की बात है कि उस दौर में सबसे अच्छी रोशनी अगर किसी की मानी जाती थी तो वो जैतून की मानी जाती थी। तो अल्लाह पाक इसमें आगे इरशाद फरमा रहे हैं कि इसका तेल ख्वाह आग इसे ना भी छुए जलने को तैयार है। अब जाहिर है इसकी ये मिसाल दी जा रही है, ज़रूरी नहीं है कि आग उसकी ना छुए तो मतलब खाली तेल ही जल सकेगा, जाहिर सी बात है। तो ये खाली मिसाल के तौर पर अब दिया जा रहा है कि इतनी, यानी उसकी इतनी खालिश, यानी इसकी प्योरिटी का जिक्र किया जा रहा है इसमें तेल की। ना भी छुए जलने को तैयार है, बड़ी रोशनी पर रोशनी हो रही है, क्योंकि जाहिर है इसमें अल्लाह ताला ने रोशनी की देखें कितनी खूबसूरत मिसाल दी है। इसी तरह से आगे जाकर कुरान मजीद में हमें अंधेरे की मिसाल मिलती है। अंधेरा यानी कुफर, और जब क्योंकि देखिए रोशनी का ताल्लुक किस चीज़ से है? रोशनी होती है तो हमें नज़र आता है कि सीधी सिमत कहाँ है, सीधा रास्ता किस तरफ है, किस तरफ हमें जाना है, किस तरफ हमें नहीं जाना चाहिए, और हमें ये मालूम पड़ता है कि हमें किस तरफ हमारा रुख होना चाहिए। तो रुख जो तयन होता है वो हम रोशनी के ज़रिए ही कर पाते हैं। अच्छा, अल्लाह पाक आगे इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह अपने नूर से जिसको चाहता है सीधी राह दिखाता है, और अल्लाह जो मिसालें बयान फरमाता है तो अल्लाह तो लोगों के समझाने के लिए।
یعنی اب آپ اس سے یہ بھی اندازہ لگائیے کہ اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ دکھاتا ہے، اور اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ دکھاتا ہے تو اس کو یعنی اپنی طرف وہ متوجہ رکھتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ جو مثالیں بیان فرماتا ہے تو لوگوں کے سمجھانے کے لیے، اور اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ اب یہ اس میں ایک بات ہو رہی تھی، ذکر کیا تھا قندیل کا، تو آگے اللہ پاک کیا ارشاد فرما رہے ہیں، وہ قندیل ان گھروں میں ہے جن کے بارے میں اللہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ بلند کیے جائیں گے۔ یعنی یہ قندیل جو ہدایت کا نور کی قندیل ہے، یہ ہدایت کا نور ان گھروں میں ہے کہ جن گھروں کو کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ بلند کیے جائیں گے، یعنی فرشتوں کی نگاہوں میں بھی اور ویسے بھی وہ گھر بلند ہوتے ہیں، یعنی کہ مرتبے بلند ہوتے ہیں، اور وہاں اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے اور ان میں صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہیں۔ یعنی کیا مطلب ہوا کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ کا ذکر و اذکار ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کی قربت ملتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی قربت ملنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جب کوئی دوڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی طرف جو ہے وہ اپنا کرم کی نگاہ کرتے ہیں۔ اسی طرح سے یعنی ایسے لوگ، آگے ترجمے میں اللہ پاک ارشاد فرما رہے ہیں، یعنی ایسے لوگ جن کو اللہ کے ذکر اور نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دینے سے نہ ہی سوداگری غافل کرتی ہے نہ ہی خرید و فروخت۔ اب یہ ان آیات میں، اس آیت میں ہمیں یہ بھی دیکھیں بات سمجھنے کو مل رہی ہے کہ سوداگری کو، یعنی سوداگری کو چھوڑا بھی نہیں جا سکتا، یعنی خرید و فروخت تجارت کو اللہ تعالیٰ نے منع نہیں فرمایا، کہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی اپنے کہا تھا تو کچھ لوگوں کے مجھے میسیجز یہ ملے تھے کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ خالی اللہ تعالیٰ کی طرف صرف اللہ ہی اللہ کرتا رہے انسان، تو کیا یہ کافی ہے؟ تو نہیں، بالکل اس میں کیا ذکر آ رہا ہے کہ ان کو جو ہے خرید و فروخت ان کو اس بات سے غافل نہیں کرتی کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے۔ تو اس سے کیا مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی ضروری ہے، ساتھ ساتھ تجارت بھی ضروری ہے، اور دوسرے جو ہمارے دنیاوی کام ہیں وہ بھی ضروری ہیں، اور ان کی وجہ سے ان کی نہ نمازوں پہ فرق پڑتا ہے، نہ ہی ان کے زکوٰۃ دینے پر یا کسی اور اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار پر ان پر فرق نہیں پڑتا، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہتے ہیں۔ وہ اس دن سے جب دل خوف اور گھبراہٹ کے سبب الٹ جائیں گے اور آنکھیں اوپر کو چڑھ جائیں گی، ڈرتے ہیں، یعنی وہ اپنی موت کے دن سے ڈرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے وقت سے ڈرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے کیونکہ ملاقات ہونی ہے تو اس سے پہلے اپنے آپ کو انسان سنبھال لے۔ اب یہاں پر ہدایت کے نور کی بات ہو رہی ہے تو ظاہر ہے کہ ہم یہ بات کر رہے ہیں ایکچولی نظام کی، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نظام دیا ہوا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں احکامات دیے ہیں، اگر ہم ان کو فالو کرتے ہیں تو ہمارے لیے روشنی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا نور کو ہم فالو کر رہے ہیں تو ہمیں روشنی دکھے گی تو ہم سیدھے راستے پر چلیں گے، صراط مستقیم پر چلیں گے۔ اور اگر ہم اس روشنی کو فالو نہیں کریں گے، یعنی کہ اگر ہم قرآن مجید کو فالو نہیں کریں گے، اگر ہم قرآن مجید کے احکامات پر عمل نہیں کریں گے تو ہم ظاہر سی بات ہے کہ ہم سیدھی راہ پر نہیں چل سکیں گے۔ ان آیات سے ہمیں یہ معلوم پڑتا ہے۔ حضرت بھائی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نور ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیے، اگر آپ اس سینس میں کہہ رہے ہیں کہ ہدایت کا نور، تو بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات اقدس ہے وہ ہدایت کا نور کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ان کے ذریعے ہی ہمیں سیدھی راہ ملی ہے، اور یعنی قرآن مجید ملا ہے اور اللہ تعالیٰ کا کلام مبارک ملا ہے۔ تو یوں سمجھ لیجئے ہر وہ چیز نور ہے جو کہ ہمیں سیدھی راہ دکھاتی ہے۔ تو ہر چیز سے مراد یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نور ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں کلام بھیجا ہے قرآن مجید وہ نور ہے، اللہ تعالیٰ نے جو اپنے نیک بندے بھیجے وہ نور ہیں، یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک نور ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ بات کرتے ہیں کہ وہ بشر نہیں ہے، نور ہے، تو دیکھیں یہاں پر تھوڑی سی بات سمجھنے والی ہے کہ فرشتے نورانی مخلوق ہیں، نور کے بنے ہوئے ہیں، لیکن فرشتوں کو حکم ملا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام جو کہ بشر، جو کہ مٹی کے بنے ہوئے ہیں، ان کو سجدہ کریں۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ بلند مقام نور کا ہے یا بشر کا ہے؟ آف کورس بشر کا مقام بلند ہے۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کی اولادوں میں سے ہیں، یا حضرت آدم علیہ السلام کے ہی بیٹوں میں سے ہیں۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، ان کو نور اس سینس میں کہا جا سکتا ہے کہ وہ ہدایت کا نور ہے۔ تھینک یو۔